أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاف محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. سورة أحزاب کی اس آیت کو عنوان بنا کر اسوہ رسول اور قرآن پر مسلسل گفتگو کی گئی. آپ آج آٹھویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ اب یہاں صرف دو تقریریں رہ جاتی ہیں. خواہش یہ ہے کہ تقریروں کا تسلسل ہم کو اس قابل رکھے کہ ہم ان مجلسوں کے بعد کی تقریروں میں قرآن حرف آخر ہے کہ عنوان پر جب گفتگو کریں تو ان تقریروں سے ہم کو
بڑی مدد ملے. آپ کو اس کا تو علم ہے کہ جو کچھ کہا جا رہا ہے یا جن منازل تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ دفع الوقتی نہیں ہے, وہ اس لیے نہیں ہے کہ وقت گزر جائے, بلکہ ایک تدریس ہے, ایک تفہیم ہے, ایک تعلیم ہے, ایک پیغام ہے, جو یہ تو نہیں کہتا کہ آپ کے لیے ہے, بلکہ یہ کہتا ہوں کہ آپ کے توسط سے ان نوجوان شاداب دماغوں کے لیے ہے جو مسائل کو آپ سے لے کر محفوظ کریں اور پھر اسی طرح سے آنے والی نسلوں تک پہنچا دیں. جو کچھ بھی کہا گیا وہ محفوظ ہے, پھر جس طرح سے آپ سن رہے ہیں میرے ہزاروں احباب مختلف مقامات پر ان تقریروں کو اور ریلے پر سن رہے ہیں, ان سے بھی یہی درخواست ہے کہ وہ مسائل کو محفوظ کریں. دنیا میں ایک عام مکتوبی یا غیر مکتوبی قانون یہ رہا ہے کہ کسی نہ کسی کو اختیار آخر سپورٹ کیا جائے کہ اب اس کے بعد پھر کوئی حجت نہ رہے, مکتوبی یا غیر مکتوبی قانون جہاں بھی ہے. برطانیہ کا قانون یہ ہے کہ اگر وہاں کا بادشاہ یا ملکہ حکم دے دے تو پھر اس کے بعد کسی کو اختیار نہیں ہے کہ وہ حکم کے خلاف گفتگو کرے. دوسری ریاستوں میں بھی سیاست کے اعتبار سے سپریم پاور پر گفتگو ہوتی ہے کہ اختیار اعلیٰ کس کے پاس ہے, اور آج کل تو یہ بحث ہمارے پاس بڑی تیز ہے کہ فیصلہ کرنے والی طاقت کون ہوگی. اسلام کے اعتبار سے ہماری مسلسل گفتگو یہ ہے کہ ذات واجب نے اپنی نگاہوں میں رکھ کر, اپنی نگرانی میں پرورش فرما کر, اپنے سایہ عاطفت میں پروان چڑھا کر, نبوت کے گھرانے میں استفا کی منزل پر چنتے چنتے اس منزل پر پہنچا کر کہ جہاں اس کے بعد پھر استفا ناممکن تھا. اس منزل پر پہنچا کر ایک انسان کو تابع وحی بنایا, اس کے نطق کو وحی قرار دیا, اس کی باتوں کو کلام الہی کا مقام عطا ہوا, اور پھر یہ بھی کہ جو اس کی اطاعت کرے گویا اس نے رسول کی اطاعت کی, اور جو رسول کی اطاعت کرے اس نے اللہ کی اطاعت کی. اللہ کا اطاعت کرنے والا رسول کا اطاعت کرنے والا, رسول کا اطاعت کرنے والا اللہ کا اطاعت کرنے والا قرار پائے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ.
اور جیسا کہ کل کہا جا رہا تھا جس نے رسول کے ہاتھ سے بیعت کی اس نے اللہ کے ہاتھ سے بیعت کی. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, جو لوگ تیرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں وہ اللہ کے ہاتھ سے بیعت کر رہے ہیں. ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی, جب تو نے وہ کنکریاں پھینکی تو گویا ہمارے دست اقدس سے ہم نے پھینکا. تو اتنی بلندیوں کے بعد وہ اختیار کل عطا کیا کہ جس اختیار کل کی مثال دنیا کے قانون میں نہیں ملتی. دنیا کے کسی سوورن پاور کو اتنا اختیار نہیں دیا جتنا اپنے رسول کو دیا. دنیا کی کسی اقتدار اعلی کی کوئی تعریف ہی ایسی نہیں کی جا سکتی جو قطمی مرتبت کے اختیار و اقتدار کی تعریف ہے. سورہ حشر میں واضح کر دیا اختیار کی انتہا یہ ہے, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو رسول لائے لے لو, جس رسول روک دے رک جاؤ. تو اتنا اختیار دے کر, اتنا اختیار دے کر پھر اس کے بعد اس امر پر تحدید کی یہ گفتگو تھی اور اب سلسلہ وہیں سے چل رہا ہے. اس امر کی تحدید کی, اس امر پر حکم دیا کہ تم کہو, تم یہ بھی وحی ہے کہ تم کہو کہ یہ راستہ میرا ہے. قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, یہ راستہ میرا ہے اور میں اللہ کی طرف دعوت دے رہا ہوں اس بصیرت کے ساتھ جو مجھ کو حاصل ہے, اور اس بصیرت کے ساتھ جو میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے. ہاذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, یہ میرا راستہ ہے. تو اب ایسی منزل پر ایک مرتبہ ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ اگر یہ نسبت بھی ذات واجب کی طرف ہو جاتی کہ نہیں یہ سبیل الہی ہے, یہ بھی کہہ دیا جاتا کہ تمہارا کام تو فقط ایک پیغامبر کا ہے, نامہ بر کا ہے, ڈاکیے کا ہے, خطوط رساں کا کام ہے, بس تم ہمارا پیغام پہنچا دو, بندوں کو ہماری طرف پہنچا دو, ہم سے ملا دو, ہم جانے اور بندے جانے, یہ نہیں کہا. ذمہ داریاں دے دیں, ذمہ داریاں دے دیں, اور اتنی ذمہ داریاں دیں, اتنی ذمہ داریاں دیں کہ اس کا اندازہ کرنے کے لیے قرآن مجید کو کبھی کبھی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین سے لے کے والناس کی سین تک پڑھنا پڑتا ہے کہ یہ اندازہ چلائیں کہ شخصیت پیغمبر کیا ہے. تو پورا قرآن اس اسوے پر گواہ ہے کہ باوجود اس تواضع کے, باوجود اس فروتنی کے, باوجود اس انکساری کے, باوجود اس کمگوئی کے, باوجود اس اخلاق کے, باوجود اس بندگی کی کیفیت تمام کے یہ کہنا کہ یہ میرا راستہ ہے. ہاذہ سبیلی, یہ میرا راستہ, میں بلا رہا ہوں, میں بلا رہا ہوں. تو کیوں کہا؟ حکم تھا, اور حکم تھا تو اس شان سے حکم آیا کہ پھر اس کے بعد آواز آئی, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, جو میرے رسول سے بگڑ کر جائے ہدایتوں کے پہنچ جانے کے باوجود,
جو میرے رسول سے انشقاق پیدا کرے، وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ، جو رسول سے بگڑ جائے ہدایتوں کے آنے کے بعد اور صاحبان ایمان سے ہٹ کر راستہ اختیار کرے، تو جدھر منہ پھیر کے جاتا ہے ہم اس کو جانے دیتے ہیں، واپس نہیں لاتے. جاؤ بگڑ کے جا رہا ہے، جاؤ میرے رسول سے بگڑ کے جا رہا ہے. دیکھا آپ نے، اتنا اختیار دیا کہ اگر تم سے بگڑ کے جائے گا تو ہم واپس نہیں لائیں گے، ہم واپس نہیں لائیں گے. اس لیے کہ باوجود اس کے کہ ہم رحمان ہیں، ہم رحیم ہیں، ہم اصل رحمت و عین رحمت ہیں، اس کے باوجود حبیب ہماری رحمت کا مظہر و مرکز تم ہو. جو تم سے بگڑ کے جائے گا اس کو ہم واپس نہیں لائیں گے. جدھر منہ موڑ کے جاتا ہے ادھر جانے دیں گے، نسلہی جہنم، یہاں تک کہ جہنم تک پہنچا دیں گے. برا مقام ہے، برا مستقر ہے، جانے دو. تو آپ نے دیکھا، اس اقتدار پر فائز ہو کر نبی اس اختیار کو اپنے ہاتھ میں لے کر کوئی ایسا کام تو نہیں کر سکتا کہ جس کے لیے کوئی تاریخ کا لکھنے والا یہ کہے کہ یہ اقربا پروری تھی، یہ بچوں کی محبت تھی، یہ عزیزوں کا لگاؤ تھا، یہ بیٹی سے رابطہ تھا، یہ داماد سے محبت تھی، کوئی کہہ سکتا ہے؟ اگر کسی نے آنے واحد کے لیے سوچنے کی کوشش کی تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس نے اسوہ رسول کو قرآن کی نگاہ سے نہیں دیکھا. آئیے اس منزل پر ایک موقف کی وضاحت کرتے ہیں. دو دن پہلے ایک آیت پہ گفتگو ہو رہی تھی سورہ حج کی، اور وہ گفتگو کی وضاحت اس لیے ضروری ہے تاکہ یہ شک دور ہو جائے کہ کیا پیغمبر کبھی کبھی ایسی باتیں بھی کرتا ہے کہ جہاں مفاد ذاتی ہو. تو اس کے لیے جو آیت پڑھی گئی وہ یہ آیت تھی سورہ حج کی کہ ما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا القى الشیطان فی امنیته فینسق اللہ ما یلقی الشیطان ثم یحکم اللہ آیاته. تجھ سے پہلے ہم نے کسی رسول اور نبی کو نہیں بھیجا مگر ہی کہ جب اس نے تمنا کی تو شیطان اس کی تمناؤں میں داخل ہو گیا، تو اللہ نے شیطان کی اس مداخلت کو منسوخ کیا، اپنی آیتوں کو محکم کیا. یہ دو دن پہلے گفتگو ہو رہی تھی، میں نے واضح کیا کہ تمنا میں داخل ہوا وہ شیطان جو روز اول یہ ڈر کے کہہ رہا تھا کہ سب کو بہکاؤں گا، تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا، تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. تو نبی کے پاس شیطان کا کام کیا ہے؟ وہ نہیں آتا ہے. مگر نبی کی تمنا کیا ہے؟ نبی کی تمنا یہ ہے کہ امت رہے حق پر آئے، امت خدا کی طرف جائے. نبی کی تمنا یہ ہے کہ امت جنت تک پہنچ جائے. شیطان ہارج ہو رہا ہے نبی کی تمنا میں، اور نبی کی تمنا میں ہارج ہو کر قلب رسول میں تو آ نہیں سکتا. پہلے یہ طے کر لیجئے، شیطان قلب رسول میں تو نہیں آ سکتا، اس لیے کہ قلب رسول تو وحی الہی کا مرکز ہے. قلب رسول تو وحی الہی کا مرکز ہے، جہاں کہا گیا نزل به الروح الامین علی قلبک، تیرے دل پہ تو روح امین آتا ہے، تو روح امین کی گنجائش ہے وہاں، کسی اور کی گنجائش نہیں ہے. تو یہ آیت میں نے یہاں تک پڑھی تھی دو دن پہلے. اب اس کے بعد ہی جو آیت ہے وہ آج آپ سن لیں تاکہ معلوم ہو جائے کہ شیطان کہاں گیا، شیطان نے کس کو بہکایا. لیجعل، اسی کے بعد کی آیت سورہ حج کی، لیجعل ما یلقی الشیطان
فتنتن للذین فی قلوبہم مرضن والقاسیت قلوبہم، تاکہ دنیا جان لے کہ شیطان نے ایک فتنہ پھیلایا ان لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں بیماری تھی یا جن کے دل شقی ہو گئے تھے، قساوت قلبی کے کمال پہ پہنچ گئے تھے. اور ان الظالمین لفی شقاق بعید، اور ظلم کرنے والوں کے لیے تو دور کی شقاوت ہے، دور کا انشقاق ہے. تو اب آیت مکمل ہوئی کہ شیطان نے تمنا میں داخل ہو کر ان لوگوں کے دلوں میں راہ پیدا کی جن کے دلوں میں پہلے سے بیماریاں تھیں، پہلے سے بیماریاں تھیں، پہلے سے وسوسے تھے، پہلے سے شکوک تھے، شبہات تھے. شیطان نے وہاں جگہ کی اور وسوسہ یہ پیدا کیا کہ پوچھو تو اتنا اقتدار اس کو کہاں سے ملا. اتنی گفتگو کے بعد بات سمجھ گئے، شیطان وسوسہ یہ پیدا کرتا ہے کہ اتنا اقتدار کہاں سے ملا، اتنا اقتدار کہاں سے ملا. اگر دعوت ذوالعشیرہ میں کسی بچے کا ہاتھ تھامے تو جب بھی یہی شبہ پیدا کرے، اگر غدیر کے موقع پر کسی کو بلند کرے جب بھی یہی شبہ پیدا کرے کہ یہ اختیار کہاں سے ملا. آپ نے بولے اس کا کام ہی یہ ہے کہ اقتدار کہاں سے آیا، یہ وسوسہ ڈالے. نبی کو اقتدار کہاں، نبی کو یہ اختیار کہاں. ہم اختیار نبی پر بحث کر رہے ہیں، اقتدار نبی پر بحث کر رہے ہیں. سپریم پاور ہے اسلام کا، سپریم پاور ہے. تو تاریخ اسلام کے صفحات کو تو پوری نبی کی زندگی سے بھر جانا چاہیے، شروع سے آخر تک، یہاں سے لے کے قیامت تک. اس لیے کہ نبی کی زندگی ختم نہ ہونے والی زندگی ہے. اب اس مقام پر چند باتیں، بڑا بہت ضروری. یہ جس مقام پہ سورہ نساء میں یہ آیت آئی، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی. یہ جیسے بھی آپ اس کو دیکھیں، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، مطیع رسول مطیع الہی ہے. اس کے بعد کا سلسلہ سنیے، لو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤ کا. اب اے رسول، وہ لوگ جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اگر وہ تیرے پاس آئیں. لو انہم اذ ظلموا انفسہم، وہ لوگ جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، جاؤ کا واستغفر اللہ، اپنے نفسوں پر جنہوں نے ظلم کیا ہے، اگر وہ ہم سے طلب مغفرت کریں. واستغفر لہم الرسول، اور جن کے لیے رسول طلب مغفرت کرے. لوجد اللہ توابا رحیما، تو وہ اللہ کو توبہ کا قبول کرنے والا پائیں گے، بشرطے کہ رسول طلب مغفرت کرے. لو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤ کا واستغفر اللہ، اگر وہ لوگ جو ظلم اپنے نفسوں پر ظلم کر چکے ہوں، وہ تیرے پاس آئیں اور اللہ سے طلب مغفرت کریں. آیت ختم نہیں ہوئی کہ ہم توبہ کو قبول کر لیں گے، نہیں. واستغفر لہم الرسول، ان کے لیے رسول بھی سفارش کرے، ان کے لیے رسول طلب مغفرت کرے، ان کے لیے رسول استغفار کرے، تو اس وقت اللہ کو توبہ کا قبول کرنے والا پائیں گے. یہ آیت سورہ نساء کی ہے. آج آپ کو معلوم ہے حج کو جانے والوں کے لیے یہ حکم ہے کہ جب وہ مدینہ پہنچے اور قبر رسول پر پہنچے تو اس آیت کی تلاوت کریں.
اس آیت کی تلاوت کریں کہ لو انہم ظلموا انفسهم جاؤوکا واستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ توابا رحیما، اور اس کے بعد یہ کہیں اللہ کے رسول میں طلب مغفرت چاہتا ہوں، اب تو میری سفارش کر، تو یہاں تک زندگی ہے رسول کی. رسول کی یہاں تک زندگی ہے، اور جب تک قرآن باقی ہے، یہ آیت باقی ہے، فریضہ حج باقی ہے، مدینے کو جانے والے باقی ہیں، برابر یہ آیت پڑھی جاتی رہے گی اور برابر یہ سلام ہوتا رہے گا کہ آپ ہمارے لیے طلب مغفرت کریں، تو قیامت میں شفاعت تو اور ہے، دنیا میں بھی اس طرح سے رسول سے کام پڑتا ہے. یہ سورہ نساء کی آیت ہے، اس پہ جتنی گفتگو ہو رہی ہے، کوئی حدیث پہ گفتگو نہیں ہو رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اسوہ رسول اور قرآن، صرف ہم قرآن کی ان آیتوں سے بحث کر رہے ہیں جہاں اقتدار رسول کو پیش کیا، اختیار رسول کو پیش کیا ہے، اور یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ اپنے نبی کو تو پہچانو. اگر یہ طلب مغفرت نہ کرے، اور تم اگر بالا بالا عبادت کر کے میرے پاس آؤ، اگر تم بالا بالا عبادت کر کے راست میرے پاس ڈائریکٹ آ جاؤ، اور یہ سمجھ کے آؤ کہ میں تمہاری بندگی کو قدر کی نگاہوں سے دیکھوں گا، تو غلط ہے، بندگی ٹھکرا دی جائے گی. اس لیے کہ نبی کو چھوڑ کے کوئی بندگی ہو نہیں سکتی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، اے آل محمد، من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، جو تم پر درود نہ بھیجے اس کی نماز قبول نہیں ہے. بہرحال یہ حیات رسالت ہے، اس کی جاویدانیت ہے، وہ آج محیط ہے، آج ہم کو اسی حیات سے ربط ہے، آج ہمارے لیے بھی وہ سپریم پاور ہے، وہ اقتدار اعلی ہے، اور اس طرح سے اس حیات کو قرآن مجید نے اس انداز میں پیش کیا، اس انداز میں پیش کیا کہ جگہ جگہ بعض وقت تو حیرانی ہوتی ہے، حیرانی ہوتی ہے کہ اتنا اختیار دیا، اتنا اختیار دیا کہ معلوم ہوتا ہے کہ اب جو کچھ ہے، جو کچھ ہے حبیب، اب تمہارا مشورہ. یعنی کبھی کبھی ایک عقیدہ ہے، دیکھیے ایک لفظ ہے، وہ غلط ہے، عقیدہ غلط ہے، وہ اس کو مفوضہ کہتے ہیں، میم فے واو وا ہے، مفوضہ یعنی تفویض کر دینے والا عقیدہ، کہ خدا نے پیدا کر کے کسی کو کسی یہ کام تفویض کر دیا کہ تم جانو یہ کام جانے، یہ گروہ ہے ایسا، مگر یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے، ہم مفوضہ نہیں ہیں. یعنی یہ نہیں کہ محمد کے تفویض کر کے خود غافل ہو گیا، نہیں، ہم مفوضہ نہیں ہیں، مفوضہ نہیں، کام دیا اور نگرانی لی، اپنی مرضی کو ساتھ رکھا کہ ہماری مرضی ساتھ ہے، ہماری مرضی ساتھ ہے، ایک مقصد کے ساتھ اس کائنات کو بنایا ہے، ایک نظام کل ہے جس کے ساتھ یہ کائنات قائم ہے، ایک نظام عادل ہے جس پر یہ کائنات گردش کر رہی ہے، اس نظام کل کو درجہ کمال پر ایک دن فائز ہونا ہے، ہر شے اپنے استعداد پر جا کر کامل ہو جائے گی، انسانیت کو بھی اپنے مقامات اعلیٰ پر پہنچنا ہے، اور ان سب کی ہدایت و راہ بری کے لیے ہم نے یہ طے کیا کہ سلسلے سے رسول آئیں، سلسلے سے رسول آئیں. تو اب حیات ختمی مرتبہ دیکھیے، سلسلے سے رسول آئیں، تو آدم بھی آئے، نوح بھی آئے، ابراہیم بھی آئے، موسیٰ بھی آئے، عیسیٰ بھی آئے، یونس، لوط، ذوالکفل، زکریا، یحییٰ، شعیب،
جتنے انبیاء کے نام قرآن میں آئے وہ سب انبیاء ہیں. ایسا نہیں کیا کہ کوئی نبی کام کر رہا تھا تو ذات واجب نے خفا ہو کے کہا ہوگا کہ تم ریٹائر ہو جاؤ. کسی نبی کو ہٹایا نہیں کام سے. آپ سمجھیں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کوئی نبی کام کر رہا ہو اور یہ کہا گیا ہو کہ یہ کام غلط ہوا کسی اور سے مدد لے لو. یہ بھی نہیں. ایسا بھی نہیں ہوا کہ اچھا تم نے کیا بہت کچھ کیا مگر اب بوڑھے ہو گئے اب بس کرو, اب ضعیف ہو گئے ہو, اب بیلنس برابر نہیں ہے, کیا کہہ رہے ہو سمجھتے نہیں ہو, اس لیے ہٹ جاؤ. ایسا بھی نہیں کیا. 2500 برس کی عمر ہے نوح کی, دنیا یہاں 63 برس میں پریشان ہو گئی. دو ہزار پانچ سو برس کی عمر ہے, ہٹایا نہیں. اور پھر اس کے بعد یہ کہا کہ لقد ارسلنا رسلنا تترا, ہم نے رسولوں کو لگاتار بھیجا, سلسلہ بھیجا, بنا کے بھیجا تاکہ ہمارا اقتدار کا سلسلہ باقی رہے. اب اس کے بعد ایک عجیب بات آئی اور وہ قابل ذکر ہے, آپ محفوظ رکھیں اور جہاں جہاں آواز جائے وہاں اس فکر کو محفوظ ہونا چاہیے. سورہ نساء میں ارشاد ہوا کہ ان الذین یکفرون باللہ ورسولہ, وہ لوگ جو اللہ سے کافر ہوئے اس کے رسولوں سے کافر ہوئے. ارے کافی تھا یہ کہنا کہ جو لوگ اللہ سے کافر ہوئے, نہیں, جو اللہ سے کافر ہوئے اس کے رسولوں سے کافر ہوئے. ان کا طریقہ یہ ہے, یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ, ان کا ارادہ یہ ہے کہ اللہ میں اور اس کے رسولوں میں فرق ڈال دیں. یہ ختمی مرتبت کی منزل نہیں ہے, پورے رسولوں کا تذکرہ ہے. یہ قرآن کی آیت دیکھیے, سورہ نساء کی آیت ہے, ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ, ان کا ارادہ یہ ہے کہ اللہ میں اور اس کے رسول میں فرق پیدا کر دیں. تو فرق کیوں نہیں ہے, فرق تو ہے نا, وہ خدا ہے یہ بندے ہیں, وہ قدیم ہے یہ حادث ہیں, وہ قادر ہیں یہ عاجز ہیں, وہ عالم ہیں یہ اس کے مظہر ہیں, وہ واجب ہے یہ ممکن ہے, فرق تو ہے نا, فرق تو ہے نا. مگر نہیں, ارشاد ہوا خبر کا, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کافر ہو جاتے ہیں ان کا ارادہ یہ ہے کہ اللہ میں اور اس کے رسول میں فرق ڈال دیں. یفرقون بین اللہ ورسلہ, اللہ میں اور اس کے رسول میں فرق ڈالیں. تو آپ نے دیکھا فرق تو ہے نا, وہ خدا ہے یہ بندے ہیں, فرق کیسا نہیں ہے. نہیں نہیں, جب نبی حکم دے تو فرق کرتے ہیں کہ یہ آپ کا حکم ہوگا اللہ کا نہیں ہوگا. جب کوئی حکم دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ آپ کا منشا ہوگا, یہ آپ کی بات ہوگی, یہ آپ کی خواہش ہوگی, اللہ کی خواہش نہیں ہوگی. کہا نہیں, تمام رسولوں کے لیے یہ ہے کہ خبردار, حکم رسول ہو حکم خدا میں فرق نہ کرو. اگر رسول امر کرے تو وہ ہمارا امر ہے, جانچ کے بھیجا ہے, پہچان کے بھیجا ہے, آزما کے بھیجا ہے, امتحان لے کے بھیجا ہے, منتخب کر کے بھیجا ہے, مصطفیٰ بنا کے بھیجا ہے, انجان آدمی کو نہیں بھیجا ہے, غیر ذمہ دار کو نہیں بھیجا ہے. اس لیے خبردار, کافر ہیں وہ لوگ جو یفرقون بین اللہ ورسلہ, جو اللہ میں اور اس کے رسول میں فرق ڈالتے ہیں. یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون, اور وہ کہتے ہیں کہ نؤمن ببعض ونکفر ببعض, ہم بعض پہ ایمان لائیں گے اور بعض کو تو نہیں مانتے.
یہ دوسری سے. یعنی پہلے وہ یہ کرتے ہیں کہ فرق ڈالنا چاہتے ہیں, اور اگر آگے بڑھ جائے تو پھر یہ کہتے ہیں اچھا یہ مانتے ہیں یہ نہیں مانتے, یہ مانتے ہیں یہ نہیں مانیں گے. تو آپ نے دیکھا اقتدار کیا ہے, اقتدار یہ ہے کہ تسلیم کرو تو کل کو تسلیم کرو, انکار کرو تو کل کا انکار. بھئی بہت اہم بات ہے, دیکھیے تسلیم کرو تو کل کو تسلیم کرو, انکار کرو تو کل کا انکار. نومن نو بے باز ان وہ نکفر و بے باز نہیں. تو آیت کو پھر ایک مرتبہ دیکھیے, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول سے کفر کرتے ہیں, یریدون ان یفرقوا بین اللہ و رسولہ ویقولون نؤمن بے باز ان و نکفر بے باز, اور کہتے ہیں کہ ہم باز پہ ایمان لائیں گے باز کو نہیں مانیں گے. وہ یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا, اور ارادہ کرتے ہیں کوئی درمیانی راستہ نکالیں. وہ چاہتے ہیں خود کہ کوئی درمیانی راستہ نکالیں. اولئک هم الکافرون حقا, یہ کھلے کافر ہیں, یہ کھلے کافر ہیں. درمیانی راستہ نکالنا چاہتے ہیں رسول, تیرے کہنے کے بعد بھی درمیانی راستہ نکالنا چاہتے ہیں کہ اس کو نہیں مانتے اس کو مانتے, اس کو مان لیں گے اس کو نہیں مانیں گے. نہیں, ایسا نہیں ہوگا رسول, جو تم لائے اس کو ماننا پڑے گا, جو تم کہیں اس کو ماننا پڑے گا, جس سے روکیں رکنا پڑے گا. ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے کہ کسی چیز کو دنیا قبول کر لے اور کہے عقل اس کو مانتی ہے مان لیں گے, عقل اس کو نہیں مانتی نہیں مانیں گے. نہیں, تمہارا حلال کیا ہوا عمل قیامت تک حلال ہے, تمہاری حرام کی ہوئی شے قیامت تک حرام ہے. جس کو مستحب کہو گے مستحب ہے, جس کو مکروہ کہو گے مکروہ ہے. جہاں عباحت کا حکم دو گے عباحت کا حکم رہے گا, جہاں تم یہ بتلا دو گے کہ یہ کراہت ہے تو وہ کراہت قیامت تک باقی رہے گی. جس کو طیب کہو گے وہ قیامت تک طیب ہے, جس کو نجس کہو گے وہ قیامت تک نجس. میں سمجھتا ہوں کہ ذرا سا سورہ نساء پر نظر رہے اور اس کے بعد آپ اندازہ لگائیں. اب اس کے بعد پھر آئے اور آگے بڑھ. والذین آمنوا باللہ ورسلہ, اور وہ لوگ جو اللہ اور رسول پہ ایمان لاتے ہیں, لم یفرقوا بین اللہ ورسلہ, لم یفرقوا بینہم, یعنی وہ تفریق ہی نہیں کرتے ان میں, آپس میں تفریق نہیں کرتے, رسولوں میں تفریق نہیں کرتے کہ یہ رسول اور ہے وہ رسول اور ہے. سب کا پیغام ایک ہے, سب کا سلسلہ ایک ہے, سب کی حیات حیات ہدایت ہے, سب کا راستہ صراط مستقیم ہے. لم یفرقوا بین احد منہم, ان میں سے ایک سے کو بھی وہ راستے سے نہیں ہٹنے دیتے, وہ بلکہ کہتے ہیں کہ سب کے سب ساتھ ہیں, سب کا راستہ ایک, سب کی منزل ایک. تو ایک تو یہ عمل ہے کہ اللہ اور اس کے رسول میں فرق نہیں کرتے, دوسرے یہ کہ پیغاموں میں فرق نہیں کرتے, سب کا پیغام ایک ہے. کیونکہ انسانیت کو درجہ کمال پہ جانا ہے, یہ درسگاہ ہے. کوئی کہیں تک تعلیم دیتا ہے, کوئی معلم آ کے کچھ اور آگے بڑھاتا ہے, کوئی معلم آ کے کچھ اور درس دیتا ہے, یہاں تک کہ اعلیٰ ترین جماعتوں تک پہنچایا جاتا ہے. تو ایسی منزل پر یہ اختیار کل اس انسان کو ملتا ہے جس کو چن کر منتخب کر کے پسند کر کے مرتضی بنا کے اپنے علم غیب کا حامل کر کے اس کی مرضی کو اپنی مرضی قرار دے کے یہ اختیار دیتا ہے کہ رسول اب تم کو وہ منزل عطا کرتے ہیں کہ فلا وربک لا یؤمنون, نہیں تیرے رب کی قسم وہ ایماندار نہیں ہے. اللہ و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک کہ تجھے اپنے جھگڑوں میں حکم نہ بنائے.
ان میں اگر کوئی بات پیدا ہو تفریق کی تو تجھ کو حکم بنائے، تجھ کو وَاللَّهُ رَبَّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اور جب تو فیصلہ سنا دے تو پھر دل پر ان کے گرانی نہ ہو، ان کے دل قبول کر لیں اور تجھ کو تسلیم کریں جو حق تسلیم کرنے کا. تو اب رسول حکم ہے، رسول سپریم پاور ہے، رسول اقتدار اعلی ہے، رسول اس منزل پر فائز ہے کہ جہاں سے جس کے لیے جو حکم دے. تو ایسی منزل پر فلسفہ، منطق، کلام، سائنس کی ترقیاں سب اپنے مقام پر ہیں. ہم کو کسی سے عداوت نہیں ہے، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے. علوم تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے. علوم تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے جگر میں اگر سوزے لا الہ نہیں. علوم سے انکار نہیں ہے، علوم کی طرف جاؤ، جاؤ شوق سے جاؤ، مگر ان علوم کو لے کر، ان علوم کو لے کر اسلام کے لیے کوئی پیمانہ نہ ڈھونڈو، اسلام کے لیے کوئی معیار نہ ڈھونڈو کہ ہم اتنا سب کچھ پڑھ کے آئے ہیں، آؤ اسلام کا معیار ان کو بنائیں. یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. قیامت تک کے لیے دنیا جس مقام پر جہاں تک چلی جائے، جہاں تک چلی جائے وہاں تک پیچھے پیچھے ہدایت، قرآنی احکام اس کو برابر منزل تک لے جائیں گے، اور جب چاہے وہ مڑ کے دیکھے تو یہی دیکھے گا کہ قرآن ساتھ ہے، نبی کا حکم ساتھ ہے، اور آگے آگے وہ قائد ہے کہ جس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قیادت کرے. تو آپ نے دیکھا کہ علوم جدیدہ کی زد میں آ کر یا افرنگ زدگی کی بنا پر ہم نہ سرکار خاتم کی شان میں کسی سے کوئی گستاخی کو سن سکتے ہیں، نہ کوئی بے ادبی کو برداشت کر سکتے ہیں. اس لیے کہ وہ غلط ہے، غلط ہے، تصور ہی غلط ہے. بہت دن ہو گئے، مجھے یاد پڑتا ہے بہت دن ہو گئے، کبھی کسی وقت میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ ڈاکٹر اقبال کے ساتھ ایک صاحب پڑھتے تھے لندن میں، سید اطرت حسین، وہ بھی فلسفہ پڑھتے تھے، انہوں نے فلسفے کی ڈگریاں بھی حاصل کیں اور وہ واقعی فلسفی ہو کے رہے. تو انہوں نے کسی مسئلے پر، فلسفے کے عنوان پر کسی مسئلے پر اقبال کو ایک خط لکھا، تو اقبال نے اس خط کا جواب دیا. وہ جواب آپ سنیے. اس جواب کا عنوان یہ رکھا، ایک فلسفہ زدہ سید زادے کے نام، عنوان رکھا اس کا اپنے جواب کا، ایک فلسفہ زدہ سید زادے کے نام. آپ نے دیکھا یہ کیا انہوں نے تمیز پیدا کی اقبال نے. اس منزل پہ آ کے انہوں نے یہ چند شعر لکھے، تو اپنی خودی اگر نہ کھوتا
زناری برگسان نہ ہوتا. برگسان مشہور فلسفی ہے. تو اپنی خودی اگر نہ کھوتا زناری برگسان نہ ہوتا. ہیگل کا صدف گوہر سے خالی ہے فلسفہ اس کا سب خیالی. ہیگل کانٹ اور مارکس کے درمیان ایک واسطہ ہے کہ جہاں آپ فلسفہ جدید سے دوچار ہوتے ہیں. اقبال کہتے ہیں ہیگل کا صدف گوہر سے خالی ہے فلسفہ اس کا سب خیالی. آدم کو سبات کی طلب ہے. یعنی میرے باپ دادا برہمن تھے. میں خاص سومناتی ہوں. اقبال کے دادا پردادا یہ کشمیر کے پنڈت تھے, کشمیر کے برہمن تھے. تو ان کو کوئی باک نہیں ہے دیکھیے اپنا نسب چھپانے میں. اپنا نسب چھپانے میں اقبال کو باک نہیں ہے. وہ یہ بتلاتے ہیں اسلام نے کیا احسان کیا. میں اصل کا خاص سومناتی آبا میرے لاتیو مناتی. میں اصل کا خاص سومناتی آبا میرے لاتیو مناتی. تو سید ہاشمی کی اولاد میری کف خاک برہمن زاد. تو سید ہاشمی ہے. میں برہمن کی اولاد ہوں. ہے فلسفہ میرے آب و گل میں پیوستہ ہے ریشہائے دل میں. اقبال اگرچہ بے ہنر ہے اس کی رگ رگ سے باخبر ہے. شعلہ ہے تیرے جنوں کا بے سوز. سن مجھ سے یہ نقطۂ دل افروز. سید زادے کے نام فلسفہ زدہ سید زادے کے نام. اقبال خود فلسفہ پڑھ چکے ہیں. شعلہ ہے تیرے جنوں کا بے سوز. سن مجھ سے یہ نقطۂ دل افروز. دل در سخن محمدی بند. ارے محمد کی باتوں میں دل لگا. دل در سخن محمدی بند. اے پورے علی زبو علی چند. اے علی کے بیٹے بو علی سینا کی باتیں کب تک کرے گا. سن مجھ سے یہ نقطۂ دل افروز. دل در سخن محمدی بند. دل کو محمد کی باتوں میں لگا. اے پورے علی زبو علی چند. تو علی کا بیٹا ہے. بو علی سینا سے تجھے کیا تعلق ہے. فلسفے سے تجھے کیا تعلق ہے. تو دیکھا آپ نے اقبال کی یہ کتنی کامیاب زد تھی کہ میں باہر سے آیا تو یوں گرویدہ ہوا اور تو گھر میں رہ کے باہر بھاگنا چاہتا ہے. اس لیے عقل کی دنیا کا فیصلہ یہ ہے کہ انسان بار بار پارٹی نہ بدلے. سیاست ہو کے مذہب پارٹی نہ بدلے. جس کے ہو گئے ہو گئے. اور پھر جب قرآن ساتھ ہو عقل ساتھ ہو عقیدہ ساتھ ہو دین ساتھ ہو تو پھر یہ تزلزل کیسا ہو. پھر یہ تزلزل کیسا. انسان متزلزل کیوں رہے. پھر بارگاہ ختمی مرتبت وہ رحمت للعالمین کی بارگاہ اس کے متعلق شکوک کیسے شبہات کیسے. کہ جہاں یہ کہا جائے کہ یہاں تک لے لیں گے یہاں سے نہیں لیں گے. جہاں سے نہیں لیں گے وہیں دھوکہ کھائیں گے. وہیں دھوکہ کھائیں گے اور وہیں سے راستہ کٹ جائے. وہیں سے راستہ کٹ جائے گا. اس لیے عزیزان گرامی تاریخ کے طالب علم کی حیثیت سے خدا گواہ ہے اسی کو لیجئے. اسی کو لیجئے جس کو محمد ابن اسماعیل بخاری نے لکھا. اسی کو لیجئے جس کو مسلم نے حجاج صاحب صحیح مسلم نے لکھا. اسی کو لیجئے جس کو
سنن ابی داؤد میں لکھا گیا، اسی کو لیجئے جو ترمذی میں ہے، اسی کو لیجئے جس کو امام احمد بن حنبل نے لکھا، اسی کو لیجئے، یعنی یہ نہیں کہ صحاح ستہ سے ہٹ کے لیجئے، یہ چھ جو صحیح کتابیں ہیں انہی سے لیجئے، انہی سے لیجئے، اور اس منزل پہ آ کے لیجئے کہ جہاں رسول نے فرمایا بخاری مسلم احمد حنبل سبوں نے علیہ الرحمہ و علیہم الرحمہ سبوں نے یہ لکھا کہ بے اختیار کہا فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، فاطمہ تو بزو تم ملنی، فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، تعجب کا کیا مقام ہے، تعجب کا کیا مقام ہے، کیا محبت پدری سے کہہ دیا، کیا خاکم بدہن اس تعلق خاطر سے کہا جو باپ کو بیٹی سے ہے، کہ جس نے زہرا کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو اذیت دی، تو قبول کرے تو سب کو قبول کرے، سب کو قبول کرے، زہرا کو اذیت دی جس نے، اس نے مجھے اذیت دی، یقیناً زہرا کو اذیت ہوئی ہوگی شام کے دربار میں، کیا خیال ہے، زہرا کو اذیت ہوئی ہوگی، زہرا کا دل دکھا ہوگا کہ اس کی بیٹیاں آئی ہیں بے پردہ، یقیناً زہرا کو اذیت ہوئی ہوگی، اتنی اذیت، اتنی اذیت کہ یہ آپ کے مقاتل کے الفاظ نہیں ہیں بلکہ یہ تاریخ کے الفاظ ہیں، اور تاریخ بھی میں حوالہ دے دوں، یہ طبقات ابن سعد کا جملہ ہے کہ جس تخت پہ یزید بیٹھا ہوا تھا اس کے پیچھے ایک سبز پردہ تھا، اس سبز پردے کے پیچھے کنیزیں بیٹھی ہوئی تھیں، کچھ ایسی ہی باتیں ہوئیں کہ ایک مرتبہ ایک کنیز ننگے سر ردا پھینک کے باہر آئی، یزید نے گھبرا کے کہا تو میری ناموس ہے، تو دربار میں آ گئی، تو اس نے کہا خاک پڑے تیرے ناموس پر، میں ابھی اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی، فاطمہ زہرا کی آواز آئی، زہرا کی آواز آئی، وہ پکار رہی تھی ارے میری بیٹی دربار میں آئی ہے، الہی و سیدی و مولای اللہ ہمارے حوائج دینی دنیاوی بر لاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعجیل فرما.